بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. میرا نام زیدا فاطمہ ہے. آج میں انا انزلنا پڑھوں گی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا انزلنا فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر. لیلۃ القدر خیر من الف شهر. تنزل ملائکۃ وروح فیہ بیزن رب من کل امر سلام. یاد تا مطلع الفجر.